چند دن پہلے انجینئر محمد علی مرزا نے حضور قبلہ عالم امام المسلمین رئیس المجددین تاجدار گوڑلا سیدنا و مولانا خواجہ پیر سید مہر علی شاہ گیلانی گولڑوی رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات ستودہ صفات کو محل تشنیع بنایا، اور اس میں اعلی حضرت گولڑوی کی عظیم الشان تصنیف تحقیق الحق فی کلمت الحق کو موضوع بحث بنایا۔ پیر مہر علی شاہ صاحب نے تو چشتی رسول اللہ کے دفاع کے اوپر باقاعدہ تحقیقی مقالہ لکھا ہوا ہے، تحقیق الحق فی کلمت الحق، اندازہ کریں کلمت الحق یہ، نعوذ باللہ من ذالک، جس میں انہوں نے باقاعدہ یہ فنافی شیخ اور یہ تصوف میں جو ٹرمنالوجیز ہیں اس کا دفاع کرتے ہوئے چشتی رسول اللہ کا بھی دفاع کر دیا۔ وہ اردو میں بھی فارسی میں بھی آپ وہ کتاب آپ کو نیٹ کے اوپر مل جائے گی انشاءاللہ، ہم اس ویڈیو میں اس کا جے پی جی بھی ایڈ کر دیں گے کہ یہ کتاب جو ہے یہ واقعی موجود ہے، تحقیق الحق فی کلمت الحق نعوذ باللہ من ذالک۔ آپ حضرات حیران ہوں گے کہ اس کتاب کے مندرجات اور اس کتاب کے اندر جو چیزیں لکھی گئیں جن پر بحث کی گئی ان کو سمجھنا اور سمجھانا تو دور کی بات ہے، اس کتاب کا جو ٹائٹل پیج ہے مرزا صاحب اس کا بھی فہم اور ادراک نہیں رکھتے کہ اس سے مراد کیا ہے۔ اب اس کے مندرجات کے حوالے سے جو کچھ وہ کہیں گے وہ تو بعد کی بات ہے، لیکن جو اس کا ٹائٹل پیج ہے اس کے متعلق ان کو خبر ہی نہیں کہ اس کا معنی اور مطلب کیا ہے، اور دوسرا احتمال یہ بھی ہے کہ ان کو پتا ہو لیکن جان بوجھ کر کہ کون دیکھے گا پیر صاحب کی کتابوں کو جب وہ اتنی ادق کتب ہیں اور اتنے لطیف اور عظیم نکات پر مشتمل ہیں تو ان کی طرف عامی لوگوں کا توجہ کرنا وہ ممکن ہی نہیں ہے، لہذا آسانی سے میں یہ دھوکہ دینے میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ اور انہوں نے حضور اعلیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس عظیم تصنیف پر اعتراض کیا۔ اب میں آپ حضرات کی خدمت میں عرض کروں گا کہ وہ یہ کتاب ہے، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں سکرین پر، نام مبارک ہے تحقیق الحق فی کلمت الحق۔ مرزا صاحب کو سن لیجئے، وہ اس کتاب کا ٹائٹل پیج جو ہے اس پہ جو کلمت الحق کا لفظ لکھا ہوا ہے کہتے ہیں اس کلمت الحق سے مراد ہے چشتی رسول اللہ۔ پیر مہر علی شاہ صاحب نے تو چشتی رسول اللہ کے دفاع کے اوپر باقاعدہ تحقیقی مقالہ لکھا ہوا ہے، تحقیق الحق فی کلمت الحق، اندازہ کریں کلمت الحق یہ، کلمت الحق یہ، کلمت الحق یہ، نعوذ باللہ من ذالک۔ آپ اندازہ لگائیے کہ ٹائٹل پیج کا پورے طریقے سے ادراک نہیں ہے، کہتے ہیں کلمت الحق سے مراد کیا ہے چشتی رسول اللہ۔ اب میں آپ کو حقیقت واضح کرتا ہوں اور آپ حیرت میں مبتلا ہوں گے، حقیقت کیا ہے؟ یہ کلمت الحق سے مراد جو چیز بھی ہے حضور قبلہ عالم رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کتاب مقدس میں اس کا رد فرمایا ہے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کلمت الحق سے مراد چشتی رسول اللہ ہے اور پیر صاحب نے اس کو ثابت کرنے کے لیے یہ سارا مقالہ لکھا ہے۔ اب وہ کیا ہے کلمت الحق، اس کی میں آپ کو حقیقت واضح کرتا ہوں۔ یہ میرے پاس موجود ہے، آج سے درجنوں سال پہلے کی یہ کتاب چھپی ہوئی ہے، یہ ہے وہ کتاب جس کا نام کلمت الحق ہے، یہ کتاب ہے چشتی رسول اللہ نہیں ہے، یہ کتاب ہے جس کے متعلق پیر صاحب نے تحقیق الحق شریف تصنیف فرمائی، اور اس مجذوب کو، مجذوب اس معنی میں جو ان کی اصطلاح ہے، ہم اپنی بزرگوں کی یا صوفیاء کی اصطلاح تو صاف ظاہر ہے ان پہ منطبق نہیں کریں گے، اس مجذوب کو یہی نہیں پتا کہ کلمت الحق سے مراد کیا۔ یہ ایک پوری کتاب ہے جس کے 350 صفحات ہیں اور وہ کیا کہہ رہے ہیں کلمت الحق سے مراد چشتی رسول اللہ، اور پیر صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کتاب یعنی کلمت الحق کی تردید میں تحقیق الحق تصنیف فرمائی ہے۔
تو اب اس نے کیا کیا کہ کلمۃ الحق سے بنایا چشتی رسول اللہ، اور اس کے بعد جو ہے وہ چشتی رسول اللہ کی تائید میں ایک پوری کتاب لکھ دی، یہ حضرت صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذمہ ایسی چیز ڈال دی کہ حضرت صاحب قبلہ عالم تو اس کی تردید فرما رہے اور اس صاحب کو خبر تک نہیں ہے کہ یہ کلمۃ الحق کیا ہے۔ تو حضرات محترم، اب اس سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ٹائٹل پیج کے ساتھ جو بندہ یہ سلوک کر رہا ہے وہ کتاب کے مندرجات کے ساتھ کتنی دیانتداری کرے گا۔ اب ہم آتے ہیں اس عبارت کی طرف جو عبارت لے کر مرزا صاحب نے دھوکہ دہی کی ہے اور کمال کی واردات ہے اور ہاتھ کی صفائی ہے جس کو انہوں نے اپنے استعمال میں لانے کی کوشش کی ہے، لیکن الحمدللہ تاجدار گولڈا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بے شمار غلام اور آپ کے عقیدت مندان اور آپ کے پیروکار موجود ہیں جو آپ کی تعلیمات کو سمجھتے بھی ہیں، اور ان تعلیمات کے حوالہ سے اگر کوئی بے جا تان کرے تو اس کی تردید بلی کے لیے بھی وہ حاضر ہیں۔ اور میں تحدیث نعمت کے طور پر یہاں یہ عرض کروں گا اور مرزا صاحب کو یہ دعوت بھی دے رہا ہوں میں کہ حضرت کی یہ کتاب جو ہے تحقیق الحق فی کلمۃ الحق، اس پر اس فقیر کی یہ کتاب اللمعات التوحیدیہ من الافاضات المہریہ جو تحقیق الحق فی کلمۃ الحق کی توضیحی مباحث پر مشتمل ہے، اور 65 صفحات کی توضیح اور تشریح یہ 230 صفحات کے اندر اس فقیر نے کوشش کی ہے کہ یہ حضور قبلہ عالم کے کلام کو واضح کرنے کے لیے یہ کام کیا جائے۔ اگر آپ کو تحقیق الحق پڑھنے کا شوق ہے اور اس پر اعتراض کرنے کا شوق ہے تو براہ راست اگرچہ آپ اس کی فارسی عبارت بھی نہیں پڑھ سکتے اور ترجمہ بھی نہیں سمجھ سکتے تو یہ توضیحی مباحث دیکھ لیں تاکہ آپ کو کچھ سمجھ آ سکے اور پھر آپ حضرت صاحب پر کم از کم بے جا اعتراضات تو نہ کریں۔ میں ان کے اس ذوق کا بالکل مخالف نہیں ہوں کہ وہ بزرگوں پر اعتراض کر کے اپنی شہرت اور اپنا نام اونچا نہ کریں، بے شک کریں، لیکن کم از کم پہلے وہ کتاب، اس کا ٹائٹل پیج، باقی تو آپ چھوڑیں، اس کا ٹائٹل پیج تو اچھے طریقے سے سمجھ لیں کہ اس کتاب کے اندر ہے کیا اور یہ کتاب اس کا موضوع کیا ہے اور اس کا جو ٹائٹل ہے اس کا مطلب کیا ہے۔ اتنی بے خبری میں اتنی گمراہی، یہ انتہائی ناانصافی کا معاملہ ہے۔ اب آپ آئیے کہ وہ عبارت جس کو لے کر مرزا صاحب نے ڈنڈورا پیٹا، اور یہاں پر میں آپ کو ایک بات یہ بھی عرض کروں کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک صاحب کو فون کیا، اس صاحب کو وہ آل سنت کا امام المناظرین کہہ رہے ہیں۔ چند دن پہلے میں نے پرسنلی سعید احمد اسد صاحب حفظہ اللہ تعالی جو بریلیوں کے امام المناظرین ہیں، میں پہلے تو یہ واضح کروں گا کہ جو بندہ اہل سنت کے مسلمہ عقائد کے خلاف میدان مناظرہ میں اترے اور چیلنج کرے وہ اہل سنت کا امام المناظرین تو دور کی بات ہے، مناظر بھی نہیں ہے۔ تو کہتے ہیں میں نے ان کو فون کیا اور ان کو بتایا تو وہ کہنے لگے اچھا مجھے پتہ ہی نہیں۔ جو اعلی حضرت گولڑوی جیسی شخصیت کی تصانیف، یہ میں نے حضرت کی تصانیف سامنے رکھی ہوئی ہیں تاکہ ان لوگوں کو تعارف ہو جائے کہ پیر صاحب کی یہ کتابیں، اور وہ کہتے ہیں مجھے پتہ ہی نہیں، جو آپ کی کتب سے واقف نہیں ہے وہ اہل سنت کا امام المناظرین کیسے ہے؟ اس کو مناظر کہنا بھی یہ اہل سنت کی تعلیمات سے بالکل ناواقفیت ہے۔ تو وہ کہتا ہے مجھے تو پتہ ہی نہیں، اچھا ایسا بھی ہے، تو اس صاحب کو بھی میں پیغام دیتا ہوں کہ کم از کم تحقیق الحق پہ کوئی کمنٹ کرنے سے پہلے ایک دفعہ علامات دیکھ لیجئے گا، یا اگر آپ کوشش کر سکیں تو حضرت صاحب کی کتاب اور اس کا سیاق و سباق اچھے طریقے سے دیکھ لیجئے گا، پھر اگر کوئی بات کرنی ہے تو آپ اس کے حوالے سے بات کیجئے۔ اور وہ جو صاحب ہے جس کو اس نے فون کیا اور کیوں کیا کہ جو اس نے چشتی رسول اللہ کی تردید کی ہے، وہ صاحب اپنے کلپ میں کہتا ہے کہ صوفیاء کی عبارتیں، صوفیاء کی کتابیں، ان میں بڑا کچھ بھرا ہوا ہے، اس کو آپ کہیں کہ وہ ان کا نہیں، کہ یہ جو تصوف کی کتابیں ہیں نا ان کا کوئی اعتبار نہیں، کہ یہ جو تصوف کی کتابیں ہیں نا ان کا کوئی اعتبار نہیں، کہ یہ جو تصوف کی کتابیں ہیں نا ان کا کوئی اعتبار نہیں۔ صوفیاء کی کتابوں میں سے کئی باتیں ہیں نا، کون سی بات مانی جائے گی جو قرآن و سنت کے مطابق ہوگی؟ بھئی یہ صوفیاء سے آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ محدثین کی کتابوں میں یہ چیزیں نہیں ہیں جو قابل تردید ہوں؟ آپ دعویٰ کریں میں آپ کو وہ چیزیں نکال کے دوں گا ریکارڈ پہ۔ کیا مفسرین کی کتب میں یہ چیزیں نہیں ہیں؟
جو لوگ اصولی ہیں اور جو لوگ فقہا ہیں ان کی کتب میں یہ چیزیں نہیں ہیں، ماں صوفیاء کی کتب میں، اور یہ جن کو آپ صرف صوفیاء کہہ رہے ہیں یہ مجرد صوفی نہیں تھے، یہ تو مجمع البحرین ہے۔ اور پھر یہ جو مرزا صاحب کہتے ہیں کہ وہ بزرگ تھے، پتہ نہیں تھے یا نہیں تھے، اس لیے کہ اہل سنت والے جو ہیں وہ ان کے بزرگوں کو یہ کہتے ہیں، وہ جو ہیں وہ ان کے بزرگوں کو کہتے ہیں۔ میں آپ کو کہوں گا حضرت صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پیر میرے علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، وہ بزرگ ہیں جن کو تمام امت نے ولی اور بزرگ اور عالم اور محقق اور مجمع البحرین تسلیم کیا ہے۔ اس پر میرے پاس حوالہ جات موجود ہیں اور آپ کے علم میں وہ ساری چیزیں ہیں، آپ بددیانتی کرتے ہوئے ان کو واضح نہ کریں تو یہ ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن وہ چیزیں ریکارڈ پر بہرحال موجود ہیں۔ تو وہ جو صاحب ہے اس کو بھی میں یہ عرض کروں گا کہ صرف صوفیاء کی عبارات پر اعتراض کرنا اور ان کے فہم اور ادراک کے بغیر اعتراض کرنا، اس کو معاف کریں اور کم از کم کچھ صوفیاء کی جو تعلیمات ہیں ان سے آشنائی پہلے حاصل کر لیں۔ اب میں آتا ہوں تحقیق الحق شریف کے اندر، جو انہوں نے دھوکہ دہی سے کام لیا ہے اس کی طرف۔ یہ ہے تحقیق الحق فی کلمت الحق کا صفحہ نمبر 126 اور 127، اور یہ دونوں صفحات میں آپ کو پورے پورے دکھا رہا ہوں۔ مرزا صاحب نے پورا نہیں دکھایا بلکہ صرف عبارت آگے پیچھے سے کاٹ کر سیاق و سباق کو چھوڑ کر وہ دکھائی ہے تاکہ لوگوں کو دھوکہ دیا جا سکے۔ لیکن میں آپ سے عرض کروں گا کہ جو حضرات علم اور صاحب ادراک لوگ ہیں وہ اس کتاب کے دونوں صفحات کو دیکھیں، انہیں بخوبی اندازہ ہو جائے گا کہ حقیقت حال کیا ہے۔ اب میں یہاں پر آپ کو سب سے پہلے یہ جو عبارت ہے در ترنم لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ درایت، اس عبارت پر جو حاشیہ ہے وہ آپ کو سناتا ہوں، آپ سن لیجئے تاکہ پیر صاحب کی تعلیمات اور مرزا صاحب کی دھوکہ دہی آپ پہ خوب واضح ہو جائے۔ بعض کم فہم لوگ اس عبارت کو یعنی چشتی رسول اللہ کو سیاق و سباق سے کاٹ کر غلط فہمی کا شکار ہوئے کہ یہ کلمہ گویا مطلوب ہے۔ اب اگر مرزا صاحب یہ پورا صفحہ لگا دیتے تو مرزا صاحب کا بام تو ٹھس ہو گیا، چونکہ جو کام وہ کر رہے ہیں وہ پہلے یہاں لکھا ہوا ہے کہ سیاق و سباق کو کاٹ کر یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہی مطلوب ہے، یعنی پیر صاحب اس کو ثابت کرنا چاہتے ہیں۔ حالانکہ مطلب ظاہر ہے کہ توفیق الہی اور مرشد کی رہنمائی کے بغیر سالک کو ایسے تصورات و تخیلات آتے ہیں جو نفع کے بجائے نقصان اور وصل کی جگہ حرمان و خسران کی وادیوں میں بھٹکا دیتے ہیں، اور ایسی باتیں سرزد ہوتی ہیں۔ لہذا جس طرح مغالطہ کھا کر ذلی بروزی نبوت کا دعویٰ باطل ہے، ایسے ہی چشتی رسول اللہ کہنا بھی محض مغالطہ ہے جس کا ازالہ شیخ کامل کے بغیر مشکل ہے، اسی لیے مرشد کامل کے بغیر اس راہ میں قدم رکھنا خطرناک ہے۔ اندازہ لگائیں کہ پیر صاحب کی اس کتاب میں اس بات کی تردید ہے اور مرزا صاحب اس کو پیر صاحب کے ذمہ لگا کر کہتے ہیں پیر صاحب اس کو ثابت کر رہے ہیں۔ اور دوسری بات میں یہ عرض کروں کہ حاشیہ مولانا فیض صاحب کا لکھا ہوا ہے، لیکن یہ حاشیہ پیر صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیمات سے ہی مستفاد ہے۔ یہ ذلی بروزی نبوت کی نفی وہ حضور قبلہ عالم نے اس کتاب سیف چشتیائی کے اندر کی ہے، اور مرزا صاحب آپ کی دیانتداری جس کا آپ ڈنڈورا پیٹتے ہیں اس پہ میں حیران ہوں کہ پیر صاحب کا جو رد قادیانیت میں کردار ہے اور سب سے بڑھ کر جو آپ کا کردار ہے اس کو چھپانے کی کوشش کی، اس کو مدم کرنے کی کوشش کی، اور بڑی مشکل سے بڑی گھٹن سے کہہ دیا ہاں کچھ کام سیف چشتیائی انہوں نے تحریر فرمائی ہے۔ تو جو جس کا کام ہے، کم از کم اگر آپ دیانتداری کا ڈنڈورا پیٹتے ہیں تو جعلی دیانتداری تو اپنے اوپر لائیں۔ تو یہ میں نے کہا کہ ذلی بروزی نبوت کی جو نفی ہے جو اس محشی نے لکھی ہے وہ پیر صاحب نے صفحہ چشتیائی شریف میں شر و بست کے ساتھ فرمائی۔ رہی یہ بات کہ چشتی رسول اللہ کہنا، یہ نفع کے بجائے درر ہے، وصل کے بجائے حرمان و خسران ہے۔ یہ کسی سے پوچھ لیں کہ درر کا مطلب کیا ہے اور حرمان و خسران کا مطلب کیا، یہ نہ ہو کہ کل آپ اس کا کوئی اور مطلب بنا کر تو حضرت صاحب کے کھاتے میں کوئی اور ڈال دیں۔ یہ بات جو ہے یہ بھی پیر صاحب کی تعلیمات سے اور پیر صاحب کے کلام سے ماخوذ ہے، اور وہ کلام کہاں ہے حضرت صاحب کا؟ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر! اس قدر دھوکہ دہی،
اسی صفحے کے جس صفحے کا حوالہ دیا مرزا صاحب نے، متصل پیچھے پچھلے صفحے کے اوپر یعنی صفحہ نمبر 127 کا حوالہ دیا اور 126 نمبر صفحے پہ پیر صاحب کا یہ کلام لکھا ہوا ہے، سن لیجئے: برادر دریرا اودیاؤ مہالک بے شمارن، لہذا بے بدرکہ توفیق و رفیق شفیق، بجائے نفع درر و وصل حرمان و خسران آید می گردد. یہ صفحہ نمبر 126، عبارت آپ سکرین پر دیکھ لیں گے. یہ دو لائنیں چشتی رسول اللہ جو جملہ لکھا ہوا ہے اگلے صفحے پر، اس کی تردید میں حضرت صاحب نے فرمائی ہیں. اب جس چیز کی حضور اعلیٰ تردید فرما رہے، مرزا صاحب کہتے ہیں پوری کتاب اسی کی تائید میں لکھی ہے. میں کہتا ہوں کہ غالباً مرزا قادیانی نے جھوٹ بہت بولے ہیں، لیکن اس صدی کا اس سے بڑا جھوٹ آپ کو کہیں نظر نہیں آئے گا، اتنی بڑی علمی خیانت شاید آپ کو کہیں نظر نہ آئے. تو مرزا صاحب آپ ٹھیک ہے بزرگوں پر اٹیک کریں اور لوگوں کو اپنا جو جعلی علمی روب ہے اس کے ساتھ مرعوب کریں، لیکن میں آپ کو بڑے واضح انداز میں کہہ رہا ہوں کہ حضرت صاحب گولڑوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی شخصیت کو ہٹ کرنے سے پہلے کم از کم آپ ان کی کتب کو پڑھیں، اور آپ سمجھ نہیں سکیں گے چونکہ آپ میں یہ صلاحیت نہیں ہے، کم از کم آپ بزرگوں سے یا کسی جس آدمی کو آپ مناسب سمجھے اس سے ان باتوں کو سمجھیے ضرور. باقی الحمدللہ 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 حضور کے دین کا یہ سلسلہ صدیوں سے چلا رہا ہے، چل رہا ہے، چلتا رہے گا. یہ آپ کی خوش فہمی ہے مرزا صاحب کہ اب میرا دور آ گیا ہے. وہ یہ نہیں کہتے نا کہ یہ میرا دور آ گیا ہے، اب میں کوئی دعویٰ کرنے لگا ہوں یا کوئی جماعت جو ہے اس کو بنانے لگا ہوں. کہتے ہیں اب دور علمی کتابی کا دور آ رہا ہے. تو یہ علمی کتابی ہے بیچارہ جس مجذوب کو یہی نہیں پتا کہ کتاب کا جو ٹائٹل پیج ہے اس کا معنی کیا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ کلمۃ الحق سے مراد چشتی رسول اللہ. تو میں پورے یقین سے کہتا ہوں کہ کچھ بھی نہیں ہوگا. جس طرح پہلے ماضی میں فتنے آئے مٹتے چلے جائے، یہ بھی مٹ جائے گا. یہ اتنا کچھ اس کی زیادہ عمر نہیں ہے. حق جو ہے وہ صدیوں بعد بھی حق رہتا ہے، واضح رہتا ہے. لیکن میں ان لوگوں کی ہمدردی کے لیے یہ کلپ ریکارڈ کروا رہا ہوں جو کہ اپنے علم کی کمی کی وجہ سے یا پھر زیادہ تحقیق نہ ہونے کی وجہ سے ایسے آدمی کو فالو کر رہے ہیں جو ایک کتاب کا ٹائٹل پیج پڑھ کر نہیں سمجھ سکتا. تو ان لوگوں کے لیے میں یہ گزارش کر رہا ہوں، درخواست کر رہا ہوں کہ براہ کرم دلو و ادلو کے مصداق لوگوں سے اپنے دامن کو بچائیے، اور علماء حق اور اسلاف کا دامن مضبوطی سے تھامے رکھیے.